بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نستمر بما كنا بالأمس في حديث عمر رضي الله عنه المعروف بحديث جبريل على نبينا عليه السلام. كنا وصلنا فيها کل کی مجلس میں، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جزائے خیر دے، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ بفضل اللہ تعالیٰ آئے ہیں، اپنے رغبت سے کوئی کھینچ کے نہیں لایا ہے. انشاءاللہ اس مجلس کی برکت ہم لوگوں کو حاصل ہوگی سب کو، اور اس کو ذہن میں رکھے ہمیشہ کہ یہاں اگر کوئی غلطی سے بھی آ کے بیٹھ گیا تو پھر لا یشقی جلیسہم، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ کی طرف سے خوشخبری ہے. اس وجہ سے ہم سب بیٹھ کر کے الحمدللہ، اور پورے طور پر جس طرح صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھتے تھے، ایسا کہ جیسے اگر ان کے سروں پر چڑیا بیٹھی ہوتی ہے. کسی کے احترام کے لیے نہیں، صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک اور اللہ کی آیات کا بھی ذکر ہوگا، اس کے احترام میں ہم لوگ پورے طور پر توجہ کے ساتھ سننے کی کوشش کریں. ان فی ذلک لذکر لمن کان له قلب او القى السمع وهو شہید. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث مبارک، دوسری حدیث انما الاعمال بالنیات کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ اس درمیان کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس مبارک میں بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک ایک آدمی نکل کر کے آئے. ان کی حالت یہ تھی کہ ان کے کپڑے بہت ہی سخت سفید، بال بھی بہت سخت کالے، ان کے اوپر اثر کوئی سفر کا نہیں تھا کہ بال اٹے ہوں گرد سے یا کپڑے اٹے ہوں. ولا یعرف منا احد، ان کی اس حالت سے یہ معلوم ہوتا تھا کہ یہیں کسی گھر سے نکل کر کے آئے ہیں مدینے کے، کیونکہ اگر آدمی باہر سے آیا ہوتا تو اس پر اثر ہوتا سفر کا. لیکن لا یعرف منا احد، یہ بھی تعجب کی بات ہے کہ ہم میں سے مدینے کا کوئی آدمی ان کو جانتا بھی نہیں ہے، تو یہ تعجب کی بات تو تھی. آ کر کے انتہا حتی آخری جگہ جو تھی ان کی، کہ آئے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب بیٹھ گئے، یہاں تک کہ اپنے گھٹنے کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنے سے ٹیک دیا. ووضع کفیہ علی فخذیہ، اور اپنے دونوں ہاتھوں کو اور ہتھیلیوں کو اپنے ران پہ رکھ کر کے کہا، یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اخبرنی عن الاسلام، اسلام کے بارے میں ہمیں بتائیے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام یہ ہے کہ واضح طور پر با آواز بلند یہ کہنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ اسلام میں داخل ہونے کا پہلا یعنی مرحلہ ہے، یا پہلا کلمہ جس کے ذریعے سے اسلام میں داخل ہوتا ہے آدمی. انت شہد لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کی گواہی دو، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے رسول ہیں. کل شاید کچھ چیزیں اور رسول ہیں، اب بھی رسول ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت میں بھی ہمارے رسول رہیں گے. آپ کی وفات ہوئی بے شک، لیکن آپ کی رسالت قیامت اور آخرت تک مستمر رہے گی. اس وجہ سے ترجمہ کیا کیا جائے گا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رسول ہیں، تھے نہیں. جس طرح کہتے ہیں فلاں وزیر تھا اب نہیں ہے، کرسی سے اتر گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ مبارک رسالت قیامت میں بھی ہم سب کے سامنے آپ کی ایک تفوق اور آپ کی ایک تفضیل تمام انبیاء پر اس صورت میں ظاہر ہوگی انشاءاللہ.
تو بہرحال پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کے رسول ہیں. وہ تقیم الصلاۃ اور صلاۃ کو قائم کرو, وہ تؤتی الزکاۃ اور زکاۃ کو دو, وہ تصوم رمضان. زکاۃ کے مسئلے میں یقیناً آدمی کو چاہیے کہ بہت ہی الرجک رہ کر کے باریک حساب اگر کرنا چاہتا ہے تو باریک حساب کر کے فرض ادا کرے, لیکن مال خرچ کرنے سے انشاءاللہ بغیر واجبی زکاة کے بھی اس کی بہت بڑی فضیلت ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء. کہ جو لوگ اللہ کے راہ میں خرچ کرتے ہیں تو ان کی مثال یہ ہے کہ ایک دانہ زمین میں ڈالا اور اس دانے سے سات بالیاں نکلیں, ہر بالی میں مئۃ حبۃ تو گئے, ایک دانے سے سات سو دانے ہوئے. اسی طرح اللہ تعالیٰ اور جتنا چاہے بڑھائے. اس وجہ سے اللہ, اور یہ بھی ہے حدیث شریف میں پیارے رسول فرماتے ہیں ما نقص مال من صدقہ, کوئی مال صدقہ کرنے سے خرچ نہیں ہوتا ہے. اور صدقہ جو ہے تو تطفئ غضب الرب, اللہ کے غضب کو بھڑکانے کے بجائے بجھاتا ہے. بہت سے کام ایسے ہیں جو اللہ کے غضب کو بھڑکاتا ہے. آدمی کو چاہیے کہ اللہ کی مرضی کی تلاش کے لیے اللہ کی راہ میں واجبی غیر واجبی زکاة دیتا رہے. خصوصی طور پر اگر اس کے پاس واجبی زکاة نہیں ہے, آپ کے سامنے کوئی بھوکا ہے آدمی, جان دیکھ رہے ہیں کہ بھوکا مر رہا ہے, تو یقیناً اس پر خرچ کرنا واجب ہو جاتا ہے. اگر ہمارے پاس نہیں ہے تو ہمارے اوپر واجب ہے کہ ہم اس کی ضرورت کو جا کر کے دوسروں تک پہنچائیں اور لا کر کے اس کے کھانے کا انتظام کریں. کیونکہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمنو, جس فعل کے بارے میں پیارے رسول کے یہ مبارک کلمات یا یہ کلمات مبارکہ سننے میں آئے, لا یؤمنو, وہ شخص مومن نہیں ہے تو وہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے. لا یؤمن من لا من یبیت شبعان و جارہ طاعن, وہ شخص مومن ہے ہی نہیں جو پیٹ بھر کے سوتا ہے اور اس کا پڑوسی بھوکوں سو رہا ہے. تو ایسی حالت میں اگر اللہ نے ہمیں دیا ہے کچھ تو ہم چپکے سے اس کو دیں. اور صدقہ خیرات اللہ تعالیٰ نے جس کو آپ دیں گے ان کی عزت نفس کا بھی خیال فرمایا ہے کہ کھل کر کے لوگوں کے سامنے نہ دو, کیونکہ اس سے اس کو شرم ہوگی. اسی وجہ سے آپ نے حدیث مبارک سنی ہوگی سبات یظلہم اللہ یظلہ یوم لا ظل الا ظلہ. کچھ لوگ ایسے ہیں, ساتھ ہی نہیں ہیں, لیکن ہوتا ایسا حدیث شریف میں کہ کبھی, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے نہیں بولتے ہیں وما ینطق عن الہوى ان ہوا الا وحی یوحا, آپ کو سات قسم کے آدمیوں کے بارے میں پہلے خبر دی گئی, پھر اور روایتیں ہمیں ملتی ہیں کہ آپ کو اور بھی وحی کے ذریعے سے بتایا گیا کہ کچھ لوگ اور بھی اس دن اللہ کے عرش کا سایہ پائیں گے جبکہ سوا نیزے پہ سورج اپنی تپش چھوڑتا ہوگا, اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا. تو سات لوگوں کے بارے میں اس حدیث میں ذکر ہے, دوسری احادیث میں بھی ذکر ہے, یہاں تک کہ 40-50 تک علماء نے صحیح احادیث کی روشنی میں ذکر کیا ہے. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے الخصال الموجبہ لظلال العرش, ایسے کام جن کے ثواب میں اللہ تعالی عرش کا سایہ دے گا. تو ہونا یہ چاہیے کہ آدمی چپکے سے اپنے بھائی کو دے تاکہ اس کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو. سبۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ, تو اس میں سے ایک آدمی ہے تصدق بصدقۃ فاخفاها, خرچ کیا زکات دیا اس کو ایسا چھپا کر کے دیا حتی لا تعلم شماله ما تنفق یمینه, بایاں ہاتھ بھی نہیں جان پاتا ہے کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا. یعنی ایک مثال ہے بہت اونچی کہ پڑوسی بھی نہیں جان سکتا ہے, بیوی بچے بھی نہیں جان سکتے ہیں, نہیں جان پاتے ہیں کہ اس کی بہت بڑی فضیلت آئی ہے. اور جیسے کہ ہم نے کل کی مجلس میں کہا تھا کہ اقارب کا خاص خیال رکھنا چاہیے, یہ اللہ کی طرف سے اقارب کے صلہ رحمی کا بھی ایک بہت بڑا ذریعہ ہے اور اس کا بہت بڑا اجر ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو جو اپنے اقارب کو ملاتا ہے, اپنے اقارب سے ملتا ملاتا خرچ کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو اپنے سے ملائیں گے.
وتوتی الزکات، زکات کی تفصیل علماء نے لکھی ہے، گائے اور بکری اور اونٹ اور پھر اس کے بعد پیسے وغیرہ کے علاوہ بھی اس کے نصاب کی بھی ہے، تو نصاب جب پورا ہو جائے تو زکات تو واجب ہے، لیکن ان فی المال حقا سوى الزکات، زکات واجبہ کے علاوہ بھی مال حق، مال میں اللہ کا حق ہے اسی قسم کی ضرورت کے تحت، یہاں تک کہ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فتاوی میں اچھی تفصیل کے ساتھ بیان کیا کہ اگر کوئی ہمارا رشتہ دار مجبور ہے، نہیں کما سکتا یا کما رہا ہے لیکن اس کی روزی میں بڑی تنگی ہے، تو جس کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس پر خرچ کرنا واجب ہے، باقاعدہ واجب، ادلہ سے ثابت کیا ہے کہ اس کے اوپر خرچ کرنا واجب ہے، ہاں اگر کوئی سست ہے کما نہیں رہا ہے تو اس کے لیے اس کو کوشش کر کے ایسے کام میں لگانا چاہیے تاکہ وہ اپنا خود کمائے، کیونکہ ایسے میں اگر آدمی بھوکا ہے، ہٹا کٹا ہے، آپ سے طلب کر رہا ہے تو آپ کو دینے کا بھی حق ہے، اس کو لینے کا بھی حق ہے۔ آپ کو قصہ معلوم ہوگا، ایک مرتبہ دو آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آپ صدقے کا مال تقسیم کر رہے تھے، تو انہوں نے پیارے رسول سے طلب کیا، آتنی مما اللہ الذی آتاک، اللہ نے جو مال دیا آپ کو اس میں سے ہمیں کچھ دیجیے، فصعد الیہ من نظر وصوبہ، نیچے اوپر دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو، فوجدہما جلدین مکتسبین، ان کو دیکھا کہ الحمدللہ ہٹے کٹے ہیں، کما کر کے کھا سکتے ہیں محنت مزدوری کر کے، تو پیارے رسول نے کیا فرمایا، ان شئتما آتیتکما، چاہو تو میں دے دوں، لیکن اس میں حق نہیں ہے جو شخص طاقتور ہو اور کما کر کے خود کھا سکتا ہے، تو بہرحال وقتی طور پر تو اس کا انتظام کر دینا ہے، لیکن ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ مل کر کے، کچھ لوگ مسلمانوں میں ایک کمی بہت زیادہ ہے کہ اپنے غریب بھائی کو اگر وہ بیٹھ چکا ہے مالی اعتبار سے تو اٹھانے کی کوشش نہیں کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے میں آیا ہے کہ ایک شخص آئے اور انہوں نے اپنی غربت کا اظہار کیا پیارے رسول کے سامنے، پیارے رسول نے ان کو کچھ پیسہ دیا اور کہا جا کر کے اس کا کلہاڑا خرید لاؤ، کلہاڑے کا سر خرید کے لائے، حدیث شریف میں کہ پیارے رسول نے اپنے دست مبارک سے اس میں دستہ لگایا اور کہا جاؤ دیکھو، لا اراک سبتن، ایک ہفتہ تک میری نظر کے سامنے نہیں آنا، یعنی کہ جا کر کے کاٹو لکڑی بیچو اور سب کچھ، ایک ہفتے کے بعد آئے تو ان کے پاس کچھ پیسہ تھا، کہ اللہ کے رسول میری طرف سے یہ زکات بھی آپ دے دیجئے جس کو چاہیے، سبحان اللہ، خود بھی اللہ کے فضل سے اتنا مال والے ہو گئے کہ اپنی روزی چلا رہے ہیں، دوسروں کو بھی دینے کے لائق ہو گئے، اس وجہ سے کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اپنے بھائیوں کو اٹھایا جائے، اپنے انڈیا کے اندر سکھوں کے بارے میں ہے، سبحان اللہ، کہتے ہیں کہ ان میں سے کوئی مانگنے والا یا کوئی نیچا کام کرنے والا نہیں ملے گا، کیونکہ وہ لوگ، ہمیں یاد ہے اچھی طرح، ہم لوگوں کے پڑوس میں ایک سکھ رہا کرتا تھا، اس کا کام تھا کپڑا بیچنے کا، اللہ کی قدرت سے دیہاتوں میں جو بازار ہوتے ہیں وہ چھپر اوپر سے چھائے رہتے تھے، اس زمانے میں پتہ نہیں کیا شکل ہے، تو آگ لگی اور اس کے کپڑے سب جل گئے، وہی سب کچھ پوجی تھی اس کی، لیکن ایک ہفتہ کے بعد جو بازار کا دن آیا تو اس سے زیادہ اس کی دکان بھری پڑی ہے، سبحان اللہ، ہوا ایسا کہ تمام لوگوں نے، کہتے ہیں دیہاتی مسل ہے کہ دس آدمی کی لاٹھی ایک آدمی کے لیے بوجھ ہو جاتی ہے، ہر ایک اپنی لاٹھی لے کے چلے تو آہستہ آہستہ سب، لیکن دس آدمی کی اٹھا کے چلے گا تو ایک آدمی کا بوجھ ہو جاتا ہے، دس آدمی دس پیسے دیں گے، دس پیسے اس کو آگے، تو یہ چیز ہے، یہ بھی اس کھاتے میں آتی ہے یہ بات کہ زکوٰۃ کے اموال میں سے اس طرح کے لوگوں کی مدد کی جائے، اور امت مسلمہ میں آپس میں محبت کا جو ایک اور محبت پیدا کرنے کا ایک ذریعہ ہے کہ ہم اپنے مال کے ذریعے سے، اور مال ہمیشہ دل کو جوڑنے کے لیے استعمال ہوتا رہا ہے، اور وہ فطری طور پر اگر آپ مال اس کو دیں گے تو آپ کا اونچا ہاتھ اس کا نیچے کا ہاتھ اس کا آپ کا احسان مند رہے گا، اس سے ایک دوسرے کی محبت ہوتی ہے، پیارے رسول نے خود تالیف قلب کے لیے کافروں پر بھی خرچ کیا ہے، اور زکوٰۃ کے مال میں ایک مد تالیف قلب کا بھی ہے کہ اگر کافر ہے وہ اسلام سے یا مسلمانوں کا دشمن ہے، اس کی واضح مثال انڈیا میں رہتے ہوئے اگر کوئی ایسا ہے، اس کو قریب کرنے کے لیے ہم وقتی طور پر زکوٰۃ کا مال دے سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما الصدقات للفقراء المساکین والعاملین علیہا، فقیروں مسکینوں کے لیے جو کام کرتے ہیں،
والمؤلفة قلوبهم، جن کے دل کو جوڑنے کے لیے اگر ان کو دیا جائے کہ وہ اسلام کے قریب آ جائیں گے، یا ہم سے ٹوٹے ہوئے ہیں مسلمان ہی ہیں اور ان کو قریب کرنا چاہتے ہیں ہم، تو پیسے کے ذریعے سے اس کو زکاة کے مال سے قریب کیا جا سکتا ہے. وتؤتي الزکاة، اسلام کا ایک بہت بڑا کھمبا رکن زکاة دینا ہے. زکاة میں سے ایک پہلو اس کا یہ بھی ہے، وقف کا. وقف کا پہلو بہت بڑا اہم ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور علماء کا لکھنا ہے کہ وقف جو ہے یہ اسلام کی خصوصیت ہے، کسی اور دھرم دین میں وقف کا تصور نہیں تھا. آپ یہ جانیں، لکھا ہے کسی انگریز نے کہ مسلمانوں کے، آپ یہ جانیں گے کہ جہاں قبضہ کرتے تھے مصر کے اندر اور انڈیا کے اندر، وہ اوقاف کو بالکل بیکار اور معطل کر کے اس کو چھوڑ کر کے گئے. ہر جگہ ایسے ہوا، ہندوستان کے اندر بھی. وہ لکھتا ہے کہ اوقاف کا پہلو جو مسلمانوں کے اندر ہے، یہ ان کی خصوصیت ہے، اگر اس کو اچھے انداز سے چلائیں تو اس سے مسلمانوں کو بہت بڑی طاقت سیاسی اور ہتھیار اس سے جمع کر سکتے ہیں. اور کچھ جو اوقاف کی تاریخ پڑھتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں اس کے ذریعے سے یہ سب کام ہوتے تھے. تو وقف، اور اس کے بعد وقف کا مسئلہ ہے، حدیث شریف میں پیارے رسول نے فرمایا ہے کہ مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے تمہیں اپنے تہائی مال میں سے تمہارا حق رکھا ہے کہ تم وقف کر دو، یا اللہ کی راہ میں خرچ کر دو، وصیت کر دو اس کی. تو اس وصیت میں وقف بھی آ سکتا ہے. اب آپ جانیں کہ کتنے لوگ، اللہ تعالیٰ، یہاں کے لوگ بھوکوں مر رہے تھے، یہاں کے ہوں، سعودیہ کے ہوں، جزیرہ عرب کے، سب بھوکوں مر رہے تھے. لیکن ایک خصوصیت ہے عربوں کی یقیناً، کہ ان کو جب مال ملا تو بچا کر کے نہیں رکھتے، یعنی جس طرح اللہ نے دیا اسی طرح خرچ بھی کرتے ہیں. آپ دیکھیں کہ سعودیہ میں اور یہاں یہ جو جالیات وغیرہ کا انتظام ہے، دار البر ہے اور کچھ ہے، یہ اسی مد سے چل رہا ہے. ہندوستان کے اندر پرانے زمانے میں بہت کچھ اوقاف لوگ دیتے تھے، اور اوقاف کے لیے پوری دنیا میں سے حرم پاک کے وقف کے لیے بہت زیادہ انتظام تھا، لیکن وہ ضائع ہو گیا پہلے کی حکومتوں نے. اب درمیان میں جب ملک عبدالعزیز آئے تو بہت سے اوقاف محفوظ رہے، ان کی حفاظت کی، اور بہت سے ضائع ہو گئے. ان اوقاف کی بلڈنگوں کو آپ، میں نے تو وہ سب دیکھا ہے، باب الملک فہد جو اس وقت ہے، وہاں باب ابراہیم آخری تھا، باب ابراہیم، اس سے آگے سوق صغیر، پھر اس سے آگے مصفلہ کا علاقہ، جب اس کو خالی کیا گیا، خالی کرایا گیا توسیع حرم کے لیے، تو اس میں کسی کے پاس شک نہیں ہے. ترکی جب بھاگے یہاں سے، تو جس نے پایا جو گھر اس پر قبضہ کر لیا، چلتے رہے، صرف بجلی اور پانی کا خرچ دیتے رہے، چلتے رہے، لیکن شک کے شرعی نہیں ملا ان کا کہ ملکیت ان کس کی ہے. بعد میں پتا چلا اس کو کھنگالنے اور کھودنے کے بعد کہ یہ سب اوقاف کی جگہ تھی. ایک وقف کی بہت بڑی بلڈنگ، جس کو کیا کہتے ہیں، وقف کوئی ہندوستان کے تھے، اور انہوں نے وقف کیا تھا جس میں طلبہ رہتے تھے. ہم نے وہ بلڈنگ خود دیکھی ہے، دو منزل کی، اور کنواں بھی تھا اس میں، قبرستان کی بھی جگہ بنا رکھے تھے، بہت بڑی. وہ بھی اب اس وقت توسیع میں آ گئی ہے سب. تو کہنے کا مطلب کہ وقف کے ذریعے سے مسلمانوں کا بہت کچھ کام ہو سکتا ہے. ہمدرد وقف ہے، دیکھیے وقف جو ہے، وقف سے چل رہا ہے وہ سب. آپ سعودیہ میں آپ دیکھیں کتنے کام ہو رہے ہیں راج ہی کے وقف سے. اس لیے انسان کو اگر اللہ تعالیٰ توفیق دے، آپ ایک مدرسہ کھولے ہوئے ہیں چھوٹا سا، اللہ نے آپ کو دیا ہوا ہے، آپ کے بعد آپ کے بچے پتہ نہیں اس کو سنبھالیں گے کہ نہیں. بہت سے لوگ ایسا کرتے ہیں، جیسا کہ پتہ چلتا ہے تحفیظ قرآن ہے اور کچھ ہے، آپ کے بعد وہ چشمہ سوکھ جائے گا. کوئی ایسا انتظام کر جائیے کہ تنخواہ بھر کے آتی رہے، رقم آتی رہے، تنخواہ ملتی رہے، تو انشاءاللہ وہ چلتا رہے گا. تو مدرسوں کے ساتھ وقت، اور خود مدرسوں والے جو اس وقت ہندوستان کے مدرسوں میں جو حالت ہے، یا ان کی قسمت یہ کہ ہر سال چندہ کرو اور پھر چلاؤ، کیوں نہ مسلمان مل کر کے جگہ جگہ جو اہم مدارس ہیں ان کے لیے بڑا بڑا وقف کر دیں. وقف کے ذریعے سے یہ جو ذلت ہوتی ہے، مانگنے کی جاتے ہیں،
جگہ جگہ اور لوگوں کو راضی کرے کہ بھائی اللہ کی راہ میں آپ کو خرچ کرنا ہے، آپ لا کر کے خود سے ان کو دیجئے. عرب ممالک میں یہ چیز ہے، یہ چیز اگر کہہ دیا انہوں نے کہ ہاں ہم اتنا دیں گے سال میں، تو لا کر کے یعنی ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ لے لیتے ہیں. یہ نہیں کہ ان کے دروازے پہ جا کر کے ذلت سے کھڑے ہوتے ہیں، مانگتے ہیں آج نہیں کل آؤ، کل نہیں پرسوں آؤ، نہیں. تو اس طرح کی کوئی شکل اپنے جہاں کی اللہ تعالیٰ نے مقدر کر رکھا ہے دینی تعلیم کا، غنیمت ہے کہ ہندوستان کی حکومت اجازت دے دے، اس پہ کچھ خرچ نہیں کرتی ہے. تو مسلمانوں کو جس طرح مسجد اور جس طرح نماز پڑھنا فرض ہے، مسجد بنانا فرض ہے، اسکول بنانا فرض ہے، اسکول کے لیے انتظام کرنا ہے، اچھے مدرسین لائیں، ان کے لیے اچھی تنخواہ. وہ بھی بےچارے غریب ہوتے ہیں، لیکن مشکل یہ ہے کہ فقیہ یا عالم فقیر ہمیشہ زندگی بھر فقیر ہی اس کو رکھتے ہیں. بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو سوچنے کی ہیں. زکوٰۃ اور وقف کے ذریعے سے بہت کچھ حالات لوگوں کے سدھر سکتے ہیں انشاءاللہ. طالب علم اپنے کتنے ضائع ہو جاتے ہیں، پڑھنے پڑھانے والے بےچارے اتنے جینیس ہوتے ہیں لیکن غربت کی وجہ سے وہ ادھر ادھر نکل جاتے ہیں، ورنہ ان کو آگے بڑھایا جائے تو اچھے سے اچھے انجینئر، اچھے سے اچھے ڈاکٹر ہو سکتے ہیں اور امت کے لیے مفید ہو سکتے ہیں. تو یہ سب چیزیں ہیں سوچنے کی. بہرحال یہ معاشرے کے لیے بہت ہی اہم افکار ہیں، ان کا خیال رکھنا چاہیے. اللہ کسی کو توفیق دے. تو وقف کا پہلو بھی زکوٰۃ ہی کے کھاتے میں گویا آتا ہے. اگر اللہ نے زکوٰۃ اتنی کافی دیے تو زکوٰۃ تو ان کو دینا ہے جن کو فقراء مساکین ہیں، لوگوں کے کروڑوں نکلتے ہیں. تو آپ کے جب اتنے پیسے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے فضل، اللہ تعالیٰ کے اس فضل میں سے کچھ وقف کر دیجئے کسی مضبوط جگہ پر، اور امانت دار لوگوں کو اس پر ناظر بنا دیا جائے. وتؤتي الزکاۃ وتصوم رمضان، اور رمضان کے روزے رکھو. روزہ رکھنا یہ بھی فرض ہے. کتب علیکم یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. روزے فرض ہیں ایک مہینے کے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ. اگر صحیح سلامت ہے، کوئی عذر نہیں ہے، تو روزہ اس کے اوپر رکھنا فرض ہے. اور اگر روزہ نہیں رکھتا ہے تو یقیناً بہت بڑے گناہ کا مرتکب ہے. اور روزے کے جو شرائط ہیں وہ انسان ہی کے فائدے کے لیے، من صام ولم یرفث ولم یفسق رجع لا من حج ولم یرزق من لم یدع قول الزور والعمل به. روزے کی حالت میں، صوم کی حالت میں، ہم چاہتے ہیں کہ ان اصطلاحات کو بھی زندہ کیا جائے. صلاۃ کو صلاۃ، صوم کو صوم کہا جائے، روزہ نہ کہا جائے. روزہ ہندوؤں کا بھوکا بھی وہ روزہ رہتا ہے. ان کے یہاں بھوکا کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ پھل کھائیں گے، اناج نہیں کھائیں گے، کہیں گے آج بھوکا ہے، روزہ ہے، اس کو روزہ کہتے ہیں. فارسی زبان میں بھی کچھ روزے کی شکل اس طرح تھی. ہمارے یہاں اصطلاح ہے صلاۃ کی، زکوٰۃ کی، حج کی، صوم. صوم ہم نام رکھے ہیں. صوم شاید مدراسی زبان میں اس کو نوم کہتے ہیں. وہ ایک تھے مدینے میں، یہ مکے میں تھے، سنت رسول کا نام بیچارے لیتے تھے. ویسے تو عقائدی اور دوسری طرف سے، لیکن پیارے رسول کی محبت میں وہ چادر اور تہبند پہنتے تھے اور ہمیشہ روزہ رکھتے تھے. وہاں ان سے ہم نے خود کہا کہ آپ پیارے رسول کی سنت پر عمل کرنا چاہتے ہیں کپڑا پہن کر کے. پیارے رسول نے روزانہ روزے رکھنے سے منع کیا، یہاں تک کہ عید بقرعید کو بھی روزہ رکھتے تھے. ان کا نام ہی مکے میں وہ جو مدراسی لوگ تھے نوم بابا رکھتے تھے. نوم بابا یعنی سوم بابا. تو وہ جو ہے روزے کی بھی شرائط ہے. پیارے رسول نے کچھ دن جس طرح بعض اوقات میں نماز پڑھنے سے روکا ہے، اسی طرح روزے سے بھی عید اور بقرعید کے دن روزہ نہیں رکھ سکتے. اور اگر روزہ بہت زیادہ سفر میں بھی اللہ نے جب رخصت دیا ہے روزہ رکھ سکتے ہیں، لیکن اگر سفر میں بھی روزہ بہت زیادہ کھل رہا ہے اور بہت زیادہ روزے سے تکلیف ہو رہی ہے تو اس وقت گناہ ہوگا. اس وقت توڑ کر کے اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے ہیں کہ جان کو ہلکان کرو. اسی وجہ سے بعض ایسے مواقع پر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ روزہ توڑ دو سفر میں. تو کچھ لوگوں نے نہیں توڑا. پیارے رسول فرمایا اولائی کل اوسات، اولائی کل اوسات، اولائی کل اوسات، یہ لوگ نافرمان ہیں. یعنی اگر آرام سے سفر میں روزہ رکھ سکتے ہیں تو جائز ہے، اور اگر تکلیف ہو رہی ہے تو روزہ توڑ دینا واجب ہوتا ہے. بہرحال یہ سب اللہ تعالیٰ کی مہربانیاں ہیں. اور صوم کے جو شرائط ہیں، اگر انسان اس کو پابندی کر کے ایک مہینے تک رکھ دے تو یہ تزکیہ نفس کے لیے بہت ہی مفید چیز ہے، اس میں کوئی شک نہیں. در حقیقت اسلام کے ارکان یا اسلام کا ایک ایک جز، یہاں تک کہ تسبیح اور تحمید
یہ تزکیہ نفس کے لیے بہت ہی اہم چیز ہے، نہ کہ ہم تزکیہ نفس کے لیے کوئی ورد اختیار کریں یا کوئی شکل اختیار کریں، چلتے پھرتے آپ تسبیح پڑھتے رہیں سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ، کام کرنے والا ہے، تھوڑا مارنے والا ہے، ڈینڈنگ پینٹنگ کرنے والا ہے، زبان تو نہیں کچھ کر رہی ہے، تو زبان کو مشغول رکھنا چاہیے، ہے طرف کیا طرف تماشا ہے، حسرت کی طبیعت بھی ہے، مشق سخنجاری چکی کی مصیبت بھی، وہ حسرت موہانی رحمۃ اللہ علیہ انگریزوں کے ظلم کے شکار تھے، ان کو سجن کیا کہیں گے، قید با مشقت ان کے اوپر فرض کیا تھا، تو روزانہ 30 کلو ان کو چکی پیسنی پڑتی تھی، اس حالت میں بھی شعر کہتے جاتے تھے، ہاتھ جو چل رہا ہے زمان سے تو نہیں چکی پیس رہے ہیں، تو ہم یہ کہنا جیسے وہ کہتے تھے کیا طرفہ تماشا ہے حسرت، حسرت موہانی عالم تھے فاضل تھے، کیا طرفہ تماشا ہے حسرت کی طبیعت بھی ہے مشق سخنجاری چکی کی مصیبت بھی، چکی چلا رہے ہیں شعر بھی کہتے جا رہے ہیں شعر، تو کہنے کا مطلب ہے کہ ہمارا ہاتھ چلے جا رہے ہیں، زبان ہمیشہ ذکر اذکار میں تر رہے، پیارے رسول سے کسی عبداللہ ابن بسر صحابی نے کہا یا رسول اللہ قد رقت عظمی و خارت قوایا، میری ہڈیاں اب کمزور ہو گئی ہیں، قوا بالکل ڈھیلے ہو چکے ہیں، لا اقدر ولا کثیر مما کنت اعمل، بہت سے اعمال جو ہم طاقت کے زمانے میں کر لیتے تھے اب اس کی طاقت مجھے نہیں ہے، فدلنی علی عمل نتشبث بھی، ہمیں کوئی ایسا کام بتا دیجئے جس کو میں مضبوطی سے پکڑ لوں، پیارے رسول نے کچھ نہیں فرمایا، کہا لا یزال لسانک کا رطبا بذکر اللہ، تمہاری زبان ہر وقت اللہ کی یاد سے تر رہے، آدمی اس حالت میں ہے کہ وہ حرکت بھی نہیں کر سکتا ہے، لیکن اگر زبان چل رہی ہے اور ذکر کر رہا ہے تو کتنا مبارک عمل کر رہا ہے، تو اسلام کے تمام ارکان آپ خود سوچئے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ سب تزکیہ نفس کے لیے ہیں، هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، وہی ذات مبارک جس نے پیارے رسول کو ان پڑھوں میں سے بھیجا کہ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور سنت کی، ويزكيهم اور ان کو پاک کرتے ہیں، ان کا تزکیہ نفس کرتے ہیں، کس چیز سے؟ لا الہ الا اللہ کا ذریعہ سب سے پہلے ہے داخل ہوا، تزکیہ نفس شروع ہو گیا، کیونکہ لا الہ الا اللہ کے بعد پھر جب سنا عرب نے کہ پیارے رسول نے فرمایا قول لا الہ الا اللہ تفلحو، سمجھ گئے کہ اللہ کے علاوہ نہ 360 بت جو ہم پوج رہے ہیں لات عزا اور دوسرے، ان سب سے ہم اپنے کو دور کر لیں گے، چیخ اٹھے اجعل الالہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب، سب 360 اتنے الہ کو چھوڑ کر کے ایک الہ، بڑی عجیب بات ہے، وہ سمجھ گئے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے، تو اگر آدمی لا الہ الا اللہ پر غور کر لے تو اس کو نہ کسی درگاہ پہ جانے کی ضرورت ہے اور نہ کسی پیر کے پاس جانے کی ضرورت ہے، وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے 1000 سجدے سے دیتا ہے آدمی کو نجات، تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مطلق اطاعت کا پندہ اپنے گردن میں ڈال لیا تو کسی کی بیعت نہیں اور نہ کسی کے پیچھے چلنا ہے، ہر چیز کو پیارے رسول کی سنت میں ہمیں وزن کر کے کسی کی بات کو بھی کسی کے قول کو بھی لینا ہے، تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ایک ایسا کلمہ ہے کہ آدمی کو اطمینان دیتا ہے اللہ کی طرف سے اور اس کے دل کو ایک قوت ملتی ہے کہ اب ہم اللہ سے ہی سے مدد مانگیں گے اور ہمیں جو کچھ کرنا ہے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مطابق، پھر تقیم الصلاۃ، صلات جب قائم کریں گے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، اگر صلات کو ہم بحقہ ادا کر رہے ہیں تو انشاءاللہ تمام برائیوں سے وہ روک دے گی، تزکیہ نفس کا سب سے بڑا ذریعہ، پھر اس کے بعد زکوٰۃ، خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بها ان صلاتک سکن لہم، اے پیارے رسول ان سے زکوٰۃ لیجئے، ان کے اموال کو پاک کیجئے، ان کو خود حرام کھانے سے پاک رکھیجئے، اگر وہ زکوٰۃ کا مال ملا ہوا تو سب حرام ہو جائے گا، حرام کھائے گا، لیکن اس کو پاک کر کے خود ان کا تزکیہ ہوگا حرام کے مال سے، وہ تزکیہم بھی ہے، وصلی علیہم، اور ان کے لیے دعا کیجئے، تصوم رمضان، روزہ بھی یہی ہے کہ 30 دن تک
پوری پابندی کے ساتھ. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه. جو شخص جھوٹ بولنا یا باطل اور غلط کام کرنا روزے کی حالت میں نہ چھوڑے تو اللہ کو ضرورت نہیں کہ ایسا آدمی بھوکا بھی رہے, جائے کھا پی لے. تو جب جس پابندی کے ساتھ کہ بھائی اگر غلط نظر پڑی کہیں اٹھی ہماری تو ہمارے روزے میں خلل ہو جائے گا, اپنے کو پابند کر کے وہ جیے گا. پابندی کے ساتھ ایک ایک حرکت کرے گا, اور کوئی بات بولے گا تو ناپ تول کر کے. ایک مہینے میں گویا ایک بہت بڑی ریہرسل اور بہت بڑی مشق ہو جاتی ہے آدمی کو. ہونا یہ چاہیے کہ اب یہی عادت 11 مہینے اور رکھیں, پھر جب رمضان آ جائے تو اس کو جلا دیں, اس کو اور ہی طاقت دیں. لیکن مسلمان بہرحال جیسا کہ شعور ہونا چاہیے, مسلمانوں میں وہ دینی شعور نہیں ہے. صحابہ کرام نے انہی کے ذریعے سے اپنے کو تزکیہ کر کے جو لڑتے بھڑتے اور ضلال مبین میں تھے, وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, کھلی گمراہی میں تھے, سب سے بڑی ہدایت پائے اور سب سے بڑے ہادی بن گئے. تو یہ اسلام کے ارکان جو ہیں انسان کے لیے تزکیہ نفس کے لیے کافی ہیں, اور باہر سے تزکیہ نفس نہ کوئی, معاف کیجئے گا آج کل جو بہت سے لوگ مختلف قسم کی نسبتیں رکھتے ہیں اس کو نسبت کہتے ہیں, نقشبندی, چشتی, قادری, سہروردی, تیجانی, رفاعی عربوں میں بہت مشہور ہے, یہ سب یقیناً بدعت ہیں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سنت اور لائے ہوئے دین کے خلاف یہ سب چیزیں ہیں. ایک مسلمان کو اس قسم کی چیزوں میں داخل ہونا جائز نہیں, کیونکہ ایک بدعت ہے اور بدعت گمراہی ہے. اپنی طرف سے یہ بات نہیں کہا جا رہی ہے, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نقل کی جا رہی ہے اور اس کا معنی اور اس کے اوپر اس کی تطبیق کی جا رہی ہے. تؤتي الزکاۃ وتصوم رمضان وتحج البیت, تحج البیت اللہ کے گھر کا حج کرو. ان استطعت الیہ سبیلا, اگر وہاں تک پہنچنے کی طاقت ہو, پیدل ہی اگر پہنچ سکتا ہے, اس کا گھر جدے میں ہے, جدے سے یا بحرہ میں ہے اور وہ پیدل حج کرنے کے لائق ہے, تو اس کو سواری ملنے کا انتظار نہیں کرنا ہے. پتہ نہیں کم ہوتا جائے, اتنی مرحلے میں بہرحال دو ایک دن بھی لگ جائے چلتے چلتے, جیسے پرانے زمانے میں کیا کرتے تھے لوگ. ان استطاعت الیہ سبیلا, اگر طاقت دی ہے چل کے جانے کی, جس طرح اور دوسرے کاموں کے لیے سفر کرتے ہو پیدل جا کر کے, تو حج کرنا واجب ہو گیا. مکے میں جو پہنچ گیا اس کے لیے خرچ کی ضرورت نہیں زیادہ, اس کے اوپر بھی صرف جو ضروری خرچ ہیں اتنی کی طاقت ہے. اگر پیدل حج کر سکتا ہے تو جا کر کے منا عرفات اس کو جانا ہے, سواری کی کوئی ضرورت نہیں. بعض روایتوں میں اس کی تفسیر آئی ہے کہ ان استطاعت الیہ سبیلا کی راستے کی اس کے راستے پر جانے کی طاقت ہو, تو کیا اس سبیل کی تعریف ہے, الزاد والراحلہ. اس کی تفسیر یہ کی کہ اتنا توشہ کھانے پینے کا سامان یا کھانے پینے کے لیے جو نقدی ہوتی ہے اس کا انتظام ہو اور سواری بھی ہو. تو سواری دور سے آنے کے لیے تو اس میں کوئی شک نہیں, اللہ تعالیٰ نے خود ذکر فرمایا ہے, وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. اے ابراہیم علیہ السلام, آپ اللہ کے لیے حج گھر کے حج کا اعلان کر دیجئے, لوگوں کو بلا دیجئے. وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا, پیدل آئیں گے پیروں پر, يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ, دور دور سے اونٹنیوں پہ بیٹھ کر کے جو کثرت سفر سے دبلی ہو چکی ہیں ان کے ذریعے سے آ کر کے اللہ کے گھر میں پہنچیں گے. یاتو کا رجال والا کل وامر تین من کل فجنا, میں دور راستے سے عمیق. عجیب اللہ تعالیٰ کی قرآن کی تعبیر مبارک ہے, گہرائی میں سے آئیں گے, گہرائی میں سے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جگہ کہیں بحث کی ہے کہ یہ زمین گول ہے. ابن قیم کا انتقال ہوا ہے 700 کچھ میں, شیخ لوگ بتائیں 56 میں ہے کس میں. علامہ ابن تیمیہ کا انتقال ہوا ہے 728 میں, ان کی ولادت 661 میں. ابن قیم شاید 756 یا 762 میں ان کا انتقال ہوا ہے. انہوں نے زمین کے گول ہونے کی دلیلیں دی ہیں. ایک دلیل تو یہ دی ہے, فامشوا فی مناکبھا وکلوا من رزقی والیہ النشور. اللہ تعالیٰ نے کہا اس زمین کے کندھے پر چلو. کندھا کیا ہوتا ہے, تو کہتے ہیں کندھا گول ہوتا ہے, یہ نہیں کہا کہ اس کے اوپر چلو, کندھوں پر چلو. ہر آدمی گویا اس کے کندھے پر چل رہا ہوتا ہے,
زمین گول ہے اس کا یہ کندھا کندھے سے تشبیہ دے کر کے گویا یہ مجاز مرسل ہے جس کو کہتے ہیں تشبیہ میں حرف تشبیہ حذف کر دی جاتی ہے تو گویا کندھا جس طرح گول ہوتا ہے زمین گول ہے دوسری جو دلیل یہ دی ہے کہ یا تو کرجارن وانا وعلی کل ضامری یاتین من کل فجنا میر گہرے راستے سے گہرے راستے سے کہیں گے سمندر سے نکلیں گے یا کنویں سے نکلیں گے نہیں زمین گول ہے یہاں جائیں گے تو آپ گہرائی میں پہنچ گئے یہاں ہے کعبہ یہاں ہے تو آپ اس کے قریب آ گئے دور چلیں گے دنیا گول ہے کہتے ہیں نا تو اس وجہ سے ابھی سورج یہاں کتنے بجے ہیں 5 بجے ہیں سورج یہاں نکلا ہوا ہے ادھر انڈونیشیا وغیرہ میں ڈوب چکا ہوگا کیوں کیونکہ سورج کی کرن ایسے جاتی ہے اب جب صاف ادھر رہے گا سورج تو ہمارے اوپر بھی آئے گا اب کچھ دیر کے بعد جب سورج ہمارے لیے ڈوب جائے گا تو ہم سے جو بہت دور ہیں ان کے لیے سورج ابھی باقی ہوگا ابھی اثر بھی نہیں پڑے ہوں گے اور اس وقت ہمارے خیال سے ابھی اور امریکہ وغیرہ میں تو ابھی 2-4-6 بجے ہوں گے صبح کے تو اس طرح کہے بہرحال تو من کل فج نامیق دور دور سے آئیں گے اونٹنیوں پر بیٹھ یعنی جس کا گھر دور ہے سواری کے لیے اگر انتظام ہو پا رہا ہے تب اس کے اوپر حج فرض ہوگا وَتَصُومَ رَمَضَانَ وَتَحُجَّ الْبَيْتَ إِنِ اسْتَطَعْتَ إِلَيْهِ سَبِيلًا اور یہ بھی جاننا چاہیے کہ جس طرح لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور نماز صلاۃ اور اسی طرح روزے وغیرہ میں بھی اللہ کی توحید کا ہر جگہ اس کا مظہر ہے اسی طرح خاص طور پہ حج میں اللہ تعالی نے خاص اپنی توحید کا تو زیادہ سے زیادہ دہرانے کا حکم دیا ہے لبیک اللہم لبیک تو خاص طور پہ مکے والے جو اصل کفرستان میں تھے کفر میں تھے 360 بت پوچھتے تھے اور دوسرے قبیلوں کے الگ الگ بت ہوا کرتے تھے ان سب کی یاد دہانی کے لیے اور آئندہ جتنے مسلمان آئیں یہاں ان کو یہ ذہن میں یہ چیز تازہ رکھنی چاہیے کہ اللہ وحدہ لا شریک کا کوئی شریک نہیں ہے اس وجہ سے اس تلبیہ اور اللہ کی وحدانیت اور اللہ کی الوہیت ربوبیت کا اعلان چلتے پھرتے پورے حج کے دنوں میں کرنا ہے جب تک کہ آپ عرفات سے واپس نہ لوٹ آئیں گے راستے میں جا رہے ہیں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک حاضر ہیں کوئی طرح شریک نہیں لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد تمام تعریفیں تیری ہیں تو نے ہمیں زندگی دی تیری تعریف تو نے ہمیں طاقت دی کہ ہم جا رہے ہیں حج کرنے تیری تعریف تو نے ہمیں مال دیا تو نے ہمیں اونٹنی دی ان الحمد والنعمت جتنی نعمتیں ہیں وما بکم من نعمت فمن اللہ جتنی نعمتیں ہیں وہ صرف اللہ کی طرف سے ہیں اللہم ام اصبحت پیارے رسول دعا فرماتے تھے صبح جب اٹھتے تھے اللہم انی اصبحت اشہدک اللہم انی اصبحت اشہدک کیا ہے وہ اللہم انی اصبحت وہ تو دوسرا ہے اشہدک اشہد حملت عرشک و ملائکتک و جمیع خلقک بینک انت اللہ لا الہ الا انت وانا محمد رسول اللہ اور دوسری اللہم ما اصبح بمن نعمت او بیحد من خلقک فمنک وحدک لا شریک لک تو یہ گویا پورے حج میں آپ اس کو دہرائیں گے اعلان کریں گے ایک دوسرے سنیں گے اور اس کو اپنے دل پر گزاریں گے اور توحید کو زیادہ زیادہ اپنے دلوں میں مضبوط کریں گے تَحَوَتَسُمَ رَمَضَانُ وَتَحُجَّ الْبَيْتَ اِنِ اسْتَطَعْتَ إِلَيْهِ سَبِيلًا جہاں صبح ہوا ذرا سا کسی شرک کا شائبہ ہوا تو وہاں آدمی کو ہمیشہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ کو دہرا لینا چاہیے حدیث شریف میں ہے کہ جہاں کوئی دل میں بدشگونی کا خیال آئے تو کیا کہے شیخ لا الہ غیرک اللہم لا طیر الا ولا خیر الا خیرک ولا الہ غیرک اے اللہ تعالیٰ تیری ہی طرف سے تمام قسمتیں اور تیری ہی طرف سے تمام خیر ہے لا الہ الا غیرک تیرے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آئے حجر اسود کا بوسہ دے رہے ہیں اور پرانے زمانے میں یہی حضرت عمر اور دوسرے کفار مکہ اور دنیا کے لوگ سب پتھر ہی کو پوچھتے تھے تو وہاں ان کی توحید بھڑکی اور کہا واللہ انی لا اعلم انک حجر میں جانتا ہوں تم ایک پتھر ہی ہو کوئی یہ نہ سوچے عراق سے آیا ہوا ہے وہاں پتھر پوچھتا تھا وہ پتھر چھوڑ کر کے اب آیا حجر اسود کو پوچھ رہا ہے نہیں حجر اسود سے کوئی
نفع نقصان بذات ہی نہیں ہے، البتہ اللہ تعالیٰ نے اس کے استلام کو اپنے کرم سے ہمارے لیے گناہوں کے مٹانے کا سبب بتایا ہے، اس پر ایمان لائیں، نہ کہ یہ حجر جیسے پرانے زمانے میں لات اور عزہ سے مرادیں مانگی جاتی تھی اور وہ یہ کہ یہی ہماری مدد کر سکتے ہیں، یہی ہمیں اولاد دے سکتے ہیں، یہی روزی دے سکتے ہیں، یہی مصیبتوں سے بچا سکتے ہیں، یہ عقیدہ ہرگز نہ ہو. لیکن جب دیکھا کہ لوگ پوری دنیا کے آ رہے ہیں، ان کے زمانے میں فتوحات بھی اور زیادہ واسع ہوئیں، تو انہوں نے پتھر کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ لوگ سنیں. پتھر کو سنانے کا مقصد نہیں تھا، عربی میں ایک وہ ہوتا ہے محاورہ ہے، کسی کو اور سنانے کے لیے بکری کو مخاطب کر کے کہتے ہیں، اونٹ کو مخاطب کر کے کہتے ہیں، یا کیا نہیں وسم یا جا رہا، ہم تو مقصد دوسرے ہی لیکن پڑوسی کو سنا رہے ہیں، پڑوسین کو سنا رہے ہیں، اپنی دوسری کو سنا رہا ہے، سنانا چاہتے ہیں ناراضگی کی بات، تو پڑوسین سے کہتے ہیں دیکھو ایسی سی بات ہوئی، یا کہ آنی وسم یا جا رہا. تو کہنے کا مطلب ہے حضرت عمر بھی اسی طرح کہہ رہے تھے، واللہ انی لا اعلم انک حجر لا تضر ولا تنفع، اللہ کی قسم میں جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر ہی ہے، تم سے تمہاری ذات میں کوئی نفع نقصان کی طاقت نہیں ہے. ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبلک ما قبلتک، اگر پیارے رسول کو ہم نے تمہیں بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو ہرگز تم کو بوسہ نہ دیتا. اس کا معنی ہے کہ اب ہمیں پورے طور پر اتباع کامل کے اصول پر عمل کرنا ہے، اور نہ کسی پتھر سے اور نہ کسی حجر سے. اسی وجہ سے اسلام میں کسی اور کونے سوائے جس کو پیارے رسول نے چھوا ہے اور بوسہ دیا، اس کے علاوہ دوسرے ارکان کعبہ کا بھی ہاتھ کو ہاتھ لگانا جائز نہیں ہے، کیونکہ ایک نئی چیز ہو جائے گی، پیارے رسول نے نہیں لگایا ہے، علماء نے منع اسی وجہ سے کیا ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اجتہاد سے اپنے زمانے میں جب آئے حج کرنے، حضرت عبداللہ ابن عباس پیارے رسول کے چچا زاد بھائی، حبر الامہ کہا جاتا ہے ان کو، بہت بڑے عالم امت کے، وہ بھی ساتھ تھے. تو حضرت معاویہ جس کونے پہ جاتے ہر جگہ ہاتھ پھیرتے. اپنے یہاں الحمدللہ دین میں اچھے انداز سے بڑے سے بڑا آدمی ہو اس کو تنبیہ کرنی ضروری ہے. کہتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبل الا الحجر ولا یستلم الا الرکنین، رکن ایمانی اور حجر اسود کو. حضرت معاویہ نے ایک بات کہہ دی، صحیح ثابت ہے ان سے، لیس من البیت شیء محجور، اللہ کے گھر کا کوئی جز چھوڑنے کے لائق نہیں ہے. امام شافعی آئے تو اعتراض کر دیا امام حضرت معاویہ کی بات پر، کہا جو شخص حجر اسود کو بوسہ دے رہا ہے سنت رسول کے مطابق اور رکن ایمانی کو ہاتھ پھیر رہا ہے سنت رسول کے مطابق، کہاں چھوڑا گھر کو اس نے؟ اللہ کے گھر کو اس نے نہیں چھوڑا. تو دو اور کونوں کو چھو کر کے نہ چھوئیں گے تو کوئی کہے گا کہ اللہ کے گھر کو چھوڑ دیا؟ نہیں. تو اس طرح اعتراض امام شافعی نے بھی کیا. پھر اس کے بعد دوسرے پھیرے میں جب آئے تو حضرت عبداللہ بن عباس نے پھر وہی کہا، کہا کہ ہم نے پیارے رسول کو صرف دونوں رکن ایمانی اور حجر اسود کو بوسہ یا حضرت رکن ایمانی پر ہاتھ پھیرتے دیکھا ہے اور کہیں نہیں. تو انہوں نے کہا صدقتا، سچ کہہ رہے ہو، چھوڑ دیا انہوں نے. تو یہ حقیقت ہے کہ یعنی حج میں ایک چیز ہے کہ آدمی کو اتباع کامل ہر چیز میں، اور پھر توحید، ہر جگہ توحید کا لفظ بلند کرنا ہے. آپ نے طواف کیا لبیک اللہم لبیک، دو رکعت نماز پڑھیں گے، وہاں عید کی سورت پیارے رسول نے پڑھی. عجیب ہے، کون سی سورت؟ قل یا ایھا الکافرون قل ھو اللہ احد، اے کافروں قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، جس کی تم عبادت کرتے میں اس کی عبادت نہیں کرتا ہوں. پھر دوسرے رکعت میں کیا؟ قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا. پھر آپ جب گئے حجرت صفا کے اوپر تو وہاں بھی توحید کا اعلان ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، اللہ کیا ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وعلی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ. یہاں پوری پیارے رسول کی سیرت یہاں دہرائی جا رہی ہے مکے کی، انجز وعدہ ونصر عبدہ وحزم الاحزاب وحدہ، اللہ نے اپنا وعدہ پورا کیا. اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا، بے شک ہم اپنے رسولوں کو اور جو ان کے ساتھ ہیں ان کی مدد کریں گے. اگرچہ وقتی طور پر مکے سے ہجرت کر کے جانا پڑا، لیکن اللہ نے وعدہ کیا تھا، اِنَّ الَّذِي فَرَضَ عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لَرَادُّكَ إِلَى مَعَادٍ، جس ذات نے آپ کے اوپر قرآن اتارا ہے آپ کو پھر آپ کے مکے واپس لائے گا. لایا اللہ تعالیٰ وعدہ کیا تھا،
مکہ فتح ہوا اور اس وقت عمرہ کرتے وقت پیار رسول نے حج کرتے وقت پیار رسول نے وہ تاریخ لوگوں کو دہرائی اور اس سے ایمان کو تازگی کا موقع ملا کہ اللہ کا وعدہ سچ ہے. یہی کتنے صحابہ ان کے دل پہ کیا گزرتی رہی ہوگی جب یہ سنا ہوگا انہوں نے کہ نصر عبدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ حزم الاحزاب وعدہ, چوری چھپے بھاگ کر کے مدینے پہنچے تھے اور یہاں سے نکال دیے گئے تھے, لیکن اب پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں پہنچا دیا الحمدللہ. اللہ کی قدرت بہت بڑی ہے اور پھر اللہ کے علاوہ اور کوئی کسی چیز کا مالک نہیں. پھر مروہ پر بھی صفا جاتے صفا اور مروہ کے درمیان بھی اللہ ہی کا ذکر کرنا ہے. تو گویا یہ اسلام کے ارکان جو ہیں یہ یقیناً یہ تزکیہ نفس کے لیے کافی ہیں انسان کے, اور ہم باہر سے کوئی چیز ایجاد کر کے اللہ تعالیٰ کے رسول کی ہم ناراضگی ہی مول لے سکتے ہیں. بلکہ قیامت کے دن آپ نے سنی ہوگی وہ حدیث, پیارے رسول حوض کوثر پہ لوگوں کو پانی پلاتے ہوں گے, کچھ لوگ آئیں گے حوض کوثر پہ پہنچنے کے لیے, فرشتے ان کو مار مار کر کے بھگائیں گے, پیارے رسول کہیں گے اصحابی اصحابی یعنی میری امت کے ہیں, ان کے کچھ آثار ایسے رہیں گے صلات اور زکات کے. ہو سکتا ہے وضو کا جو وعدہ ہے کہ ان امتی یاتون یوم القیامت غرم محجلین, علماء نے بھی کہا ہے کہ بدعت بھی کیا ہوگا لیکن نماز پڑھتے رہے ہوں گے تو اس کے اثر سے ان کے چہروں پر روشنی رہی ہوگی. پھر رسول کہیں گے میری امت کے لوگ ہیں میرے اصحاب ہیں آنے دو, یہ نہیں کہ صحابہ کرام. تو فرشتے کہیں گے انک لا تدری ما احدث بعدک, آپ کو نہیں معلوم, آپ کو غیب نہیں معلوم, انک لا تدری ما احدث بعدک, آپ کے بعد انہوں نے کیا کچھ بدعتیں ایجاد کی تھی. ایک معنی تو یہ ہوا, یا یہ کہ اتنے بڑے بڑے گناہ کیے ہیں حدث کہ یہ اس لائق نہیں کہ آپ کے حوض کوثر پہ آ کے پانی پیئے, محروم رکھے جائیں گے. اس وجہ سے اللہ کے دین کو خالص کر کے ہمیں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے اور باپ دادا کے طریقوں پر نظر ثانی ہونی چاہیے. یقیناً ہم لوگ وہ لوگ نہیں جانتے تھے, علم کا وہ چرچا نہیں تھا ان کے زمانے, بیچارے بہت سے لوگ الف با تا سیہ تک نہیں پڑھے تھے. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان کو بخشے گا, لیکن جب علم پھیل رہا ہے اور اللہ کے صحیح دین کی طرف بلانے والے لوگ الحمدللہ ہر جگہ موجود ہیں تو اب کسی کو عذر نہیں رہ گیا کہ وہ صحیح دین نہ تلاش کرے. بدعتوں سے دور ہو کر کے ہمیں اپنے دین پر چلنے کے بارے میں سیکھنا ہے اور اس پر چلنا ہے. تحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا, یہ اسلام سے متعلق ایک اجمالی سوال تھا ان آنے والے بزرگ کا. تو پھر وہی کہتے ہیں جب سن لیا کہ اسلام کے پانچ ارکان ہیں تو کہتے ہیں صدقتا, آپ نے سچ کہا. تو صحابی کہتے ہیں فعجبنا لہ, حضرت عمر کہتے ہیں عجبنا لہ اس کے اس جواب سے صدقتا سے, ہمیں تعجب ہوا کہ پوچھتا بھی اور تصدیق بھی کرتا ہے. کیوں تعجب ہے؟ پوچھنے والا کوئی پوچھ رہا ہے تو کوئی علم حاصل کرنے کے لیے, معلومات لینے کے لیے, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کو نہیں معلوم ہے. آخر میں کہتا ہے آپ نے سچ کہا, اس کا مطلب پہلے سے اس کو معلوم تھا. جس طرح استاد کہے کہ اس کا معنی کیا ہے, اگر طالب علم بتا دے تو کہتا ہاں تم نے صحیح جواب دیا. تو یہی ہوتا ہے, لیکن وہ تو عام آدمی کی طرح آیا تھا, آدمی عام آدمی بن کر کے آیا تھا اور پوچھ رہا ہے تو تصدیق کیوں کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ پہلے سے جان رہے تھے, لیکن صحابہ کرام درمیان میں بولنے کے حقدار اپنے کو نہیں سمجھتے تھے. پھر وہی کہتے ہیں فاخبرنی عن الایمان, ہمیں ایمان کے بارے میں بتائیے, ایمان کیا ہے؟ قال ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله وبالیوم الاخر وتؤمن بالقدر خیره وشره. پھر رسول نے فرمایا ایمان یہ ہے کہ اللہ پر ایمان لاؤ. اللہ پر ایمان کا معنی بہت ہی وسیع معنی ہے, آدمی بیٹھے تو بہت لمبا چوڑا اس کی تفسیر کرے. اب ایمان اللہ پر ایمان لانے کا معنی ہے کہ اللہ اول سے اللہ کے وجود کا یقین ہو. کچھ تو ایسے بھی بیچارے عقل کے بیمار کہ اللہ کے وجود کا بھی انکار کرتے ہیں, اللہ کے وجود کا انکار کرتے ہیں. بہت سے ایسے واقعے سننے میں آتے ہیں کہ لوگ انکار کرتے تھے لیکن کسی ایک عالم نے ان کو ایک حجت دی اور دماغ کھل گیا, ہمیشہ کے لیے وہ اللہ تعالیٰ کے بندے بن گئے.
آتا ہے گنج مراد آبادی مولانا نذیر احمد صاحب مولوی رحمۃ اللہ علیہ ہم لوگوں کو سناتے تھے کہ گنج مراد آبادی نیک آدمی تھے تو ان کے سامنے ایک ملحد بے دین جو اللہ رسول اور دین کا انکار کر رہا تھا وہ آیا اور وہ چاروں طرف لوگوں کو پریشان کر رہا تھا کہ اللہ کے وجود کی ہمیں دلیل دو سب کو سب سے مناظرے کرتا تھا آخر میں ان کے پاس بھی پہنچا جب ان کے پاس پہنچا تو کہتے ہیں کچھ نہیں انہوں نے صرف یہی آیت پڑھی اور اس کا ترجمہ کیا افی اللہ شکن فاطر السماوات ہو رہا ہے جس ذات نے زمینوں اور آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اس کے وجود میں شک کر رہے ہو افی اللہ شکن افی اللہ کہتا بس مولانا بس بس دماغ کھل گیا ایسا بھی ہوتا ہے تو یقیناً پہلے اللہ کے وجود پر ایمان اور جو شخص اللہ کے وجود کے پر ایمان کے سے دور ہے اس کا مطلب کہ سب سے بڑا گمراہ ہے یقیناً سبحان اللہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام پاک کو پڑھنے اور پڑھانے اور سمجھنے کی کوشش کسی حالت میں کرنی چاہیے ترجمے ہی سے پڑھیں یقیناً اللہ تعالیٰ نے کتنی جگہوں پر ہے اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا ہے ومن آیاتہ خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنا اللہ کی نشانیاں ہیں واختلاف اللیل والنہار رات دن کا آنا جانا یہ بھی اللہ کی نشانی سے یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل اور اگر کسی سے پوچھو کہ جن کو تم پوچھتے ہو کیا یہ سب کوئی اور کرتا ہے تو مجبور ہو جائیں گے کہنے پر اللہ ہی کرتا تو پھر کیوں پوچھتے ہو ایسے بھی ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو لوگ انکار کرتے ہیں یعرفون نعمت اللہ ثم ینکرون وہ جانتے ہوئے انکار کر رہے ہیں ظاہری طور پر ان کا ایک ایک رواں اللہ تعالیٰ کے وجود کا اعتراف کر رہا ہوتا ہے تو ان تؤمن باللہ اللہ کے وجود پر ایک ذات ہے جس طرح اپنے اللہ نے اپنے بارے میں بیان فرمایا اسی طرح ہم اس کو ہمیں جاننا ہے اللہ تعالیٰ قل ہو اللہ احد اللہ الصمد اللہ اکیلا ہے اللہ بے نیاز کا ترجمہ نہ کریں بلکہ نروہت کا ترجمہ شیخ عبد القادر جیلانی نے کیا ہوا ہے اے شیخ عبد القادر دہلوی نے ان کا ترجمہ سب سے پہلے پرانے طرح کہ اللہ نروہت ہے نروہت کا کسی مولانا نے تفسیر کی تھی کہ نروہت کا لفظ ہندی میں کہ جو دوسروں کا محتاج نہ ہو لوگ اس کے محتاج ہوں تو ہی معنی زیادہ صحیح ہے الذی یصمد عربی میں جب پڑھا اس کی تفسیر پڑھی تب سمجھ میں آیا الذی یصمد الیہ الناس جس کی طرف لوگ اپنی ضرورتوں کو آگے لے جائیں اور وہ اس کی ضرورت کسی کے پاس نہیں ہوتی ہے یا اس کو کسی کی ضرورت نہیں سب اس کے محتاج وہ کسی کا محتاج نہیں اللہ الصمد یہ صمد کا معنی ہے سب اس کے محتاج اور وہ کسی کا محتاج نہیں ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ ان اللہ غنی حمید اللہ تعالیٰ سب سے بے نیاز ہے پوری دنیا کے لوگ ایک دل ہو کر کے اگر وہ عبادت کرنے لگے اللہ کی تو اللہ کی بادشاہت اللہ کی کبریائی اللہ کی عظمت اور اللہ کی بڑکپن میں ذرا سا فرق نہیں آئے گا کہ اللہ زیادہ بڑا ہو گیا اللہ بڑا ہے اللہ تعالیٰ حاکم اللہ تعالیٰ قادر اللہ تعالیٰ سب کچھ ہے اگر پوری دنیا کے لوگ ایک آدمی کی طرح ہو کر کے اور سب اجتماعی طور پر اللہ سے کفر کریں تو اللہ کی بادشاہت میں کوئی کمی نہیں آئے گی اللہ تو اللہ کے وجود کا اقرار سب سے پہلے پھر اللہ تعالیٰ جو اپنے لیے اسماء اور صفات کا ذکر کیا ان پر ایمان ہو اللہ کہاں ہے اس پر ایمان ہو یہاں یقیناً ہمیں قرآن کو چھوڑ کر کے اور دوسرے لوگوں کی باتوں میں جا کر کے اللہ کے بارے میں غلط عقیدہ رکھنا ہمارے لیے بہت بڑے گناہ کا باعث ہوگا دیکھیے کہ بہت سے لوگ بعد میں پیدا ہوئے صحابہ کرام کے زمانے میں کوئی اختلاف نہیں تھا اللہ رب العزت نے اپنے لیے جہاں جگہ بتائی ہے رحمان اللہ شستوا سب ایمان لاتے تھے اور للہ ید اللہ فوق ایدیہم اللہ کے ہاتھ ہے کسی نے انکار نہیں کیا کہ ہاتھ کے معنی قدرت ہے بعد میں لوگوں نے کہا اللہ کی قدرت ہے ہاتھ نہیں ہے ہاتھ ثابت کریں گے تو مخلوق ہو جائے یہ کیسے جب آپ نے یقین کر لیا لئی سے کمثلہ شیء قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد اس جیسا کوئی نہیں ہے تو یہ بھی کہہ لیجئے کہ اس جیسے اس کے صفات جیسی کسی کی صفات نہیں جب ذات کے بارے میں آپ نے کہہ لیا کہ اللہ کی ذات کی طرح کسی کی نہیں تو اللہ کے صفات کی طرح کسی کی صفات نہیں جتنا بتائے گا اس پر ہم ایمان لائیں گے
نمرها کما جات، جیسے ہی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا اسی طرح ہم اس کا معنی سمجھ کر کے اور چپ ہو جائیں گے، نہ اس کو کہیں گے کہ نہیں ہاتھ کے معنی ہاتھ نہیں. عربی زبان میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کو سمجھنے کے لیے بھیجا ہے، اور عربی زبان میں اس کو ہاتھ کہتے ہیں. ایک ایسا آلہ ہوتا ہے جس سے کام کرتا ہے آدمی، ہمارا آلہ ہے، اللہ کے ہاتھ ہے، لیکن اب وہ کیسا ہے، کس طرح ہے، کتنی انگلیاں ہیں، انگلیوں کا بھی ذکر ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان قلوب بنی آدم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے بارے میں فرمایا کہ آدمیوں کے دل بین اصبعین من اصابع الرحمن، اللہ کی انگلیوں کے دو انگلی کے درمیان ہے. اب کتنی انگلیاں؟ پانچ، چھ، آٹھ، دس نہیں، لیکن کم سے کم دو انگلیاں تو بتائی. دو اصابع کا ذکر کیا کہ کئی انگلیاں ہیں، دو انگلیوں کے درمیان ہے. یعنی یقلبها کیف یشاء، اللہ تعالیٰ جیسا چاہے دل کو آگے پیچھے کرے، دل کو گمراہ کرے. اس وجہ سے ہمیشہ یا مقلب القلوب، اے دلوں کے پھیرنے والے، ثبت قلبی علی دینک، میرے دین کو اپنے، میرے قلب دل کو اپنے دین پر ثابت رکھ. تو اللہ پر ایمان لانے کا معنی یہ ہے کہ اللہ پر کے وجود پر، اللہ کے اسماء اور صفات پر. وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها، اللہ نے اپنے نام رکھے ہیں، ان ناموں کو لے کر کے پکارو. یقیناً جو شخص اللہ کے ناموں پر یقین نہیں رکھتا، ناموں کے معانی پر یقین نہیں رکھتا، اس کو اللہ سے وہ امید نہیں ہو سکتی ہے جو اللہ کے تمام ناموں پر یقین رکھتا ہے. اب آپ کہیں گے اللہ عرش پر ہے، اور اللہ تعالیٰ کی صفت یہ ہے کہ آخری رات میں، رات کا آخری حصہ جب باقی رہتا ہے تو اس میں اتر کر کے آتے ہیں اللہ تعالیٰ اور پکارتے ہیں. اگر کسی کو یقین نہیں اس پر تو پھر کیسے وہ اللہ کو کیا پکارے گا، کیسے پکارے گا؟ ہر وقت اس کے بغل میں تو اللہ تعالیٰ بیٹھا ہوا، اس کے دائیں بائیں بیٹھا ہوا ہے. یہاں تک کہ علماء نے کہا کہ جب تم کہتے ہو اللہ فی کل مکان، تو کسی آدمی کے ٹانگ کے بیچ میں بھی اللہ کو بیٹھا دیا لوگوں نے. یہ غلط، اللہ نے اپنی جگہ بتائی ہے. اللہ اپنے بارے میں زیادہ جانتے ہیں، پیارے رسول اللہ کے بارے میں زیادہ جانتے ہیں. کتنی احادیث ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کے اوپر رہنے، آسمان، آیات پہلے آسمان میں ہونے کی، پھر عرش میں ہونے کی. اور یہ مسئلہ پرانا تھا، لوگوں نے انکار کر دیا، نہیں اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے، ہر جگہ. تو اس پر علماء نے تردید کی اور کتابیں بھی لکھی. ساتویں صدی ہجری میں مشہور کتاب جو چھپی، اس سے پہلے بھی کتاب کتب الایمان، ایمان کی کتاب ابن ابی شیبہ نے لکھی، ایمان کی کتاب ابو عبید القاسم بن سلام نے لکھی، اور ایمان کی کتاب علامہ ابن تیمیہ نے لمبی چوڑی لکھی. اسی طرح اور دوسری کتابیں لکھی گئیں جس میں العلو للعلی الغفار، اللہ جو بلند ہے، بخشنے والا ہے، اس کے لیے اوپر رہنا ثابت کرنا، پوری احادیث لا کر کے بھر دی علامہ ذہبی نے اس میں، اور وہ کتاب چھپ چکی ہے، تمام احادیث اور آیتیں اللہ کے اوپر ہونے کی. افا امنتم من فی السماء ان یخسف بکم الارض فاذا هی تمور، کیا تم بے خوف ہو گئے اس ذات سے جو آسمان میں ہے؟ اللہ نے نہیں کہا جو تمہارے بغل میں بیٹھا ہوا ہے. تو ہم یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ عرش پر ہیں. الرحمن العرش استوا، سات جگہ استوا کے لفظ سے، استوا کے معنی بیٹھنا مشہور معروم ہے اس کا معنی، لیکن کس طرح، کس انداز سے، پالتی مار کے، پیر لٹکا کر، ان سب تخیلات میں جانے کا حق نہیں ہے، کیونکہ یہ غیب کی چیز ہے. جتنا بتائے اس پر ایمان لائیں. عرش پر مستوی ہے، عرش پر مستوی ہے. اور کرسی اللہ کے قدم کی جگہ ہے، اس پر بھی ایمان لانا ہے. یہ ہے ایمان باللہ کا تقاضا. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے کہا ہے ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، اللہ ہی روزی دینے والا ہے، طاقت والا، قوت والا ہے. تو اللہ کے علاوہ کسی سے روزی نہ طلب کی جائے. اگر یقین ہے ان ایمان اسماء پر، یا وہاب یحب لمن یشاء اناثا ویحب لمن یشاء الذکور، یہ جان لے کہ وہی دینے والا ہے جس کو چاہے نرینہ اولاد دے، جس کو چاہے لڑکے دے، جس کو چاہے لڑکیاں دے، اور جس کو چاہے دونوں دے. تو اسی سے مانگے گا، کسی اور کے پاس جا کر کے لوگ قبروں پر مانگتے ہیں، پیر کے پاس مانگتے ہیں، پیر گئے اللہ کے حکم سے بچہ پیدا ہو گیا تو پیر کے نام سے ان کو منسوب کر دیا، پیرا دتا، پیرا بخش. تو یہ سب چیزیں یقیناً شرکی ہو جاتی ہیں. اللہ وما قدر اللہ حق قدرہ، یہی ہے اللہ کو کی جس طرح عزت ہونی چاہیے، جس طرح اللہ تعالیٰ کے بارے میں یقین ہونا چاہیے، اس طرح لوگوں نے نہیں یقین رکھا. تو انتو من باللہ، اللہ کے اوپر یقین رکھیے. وہ ملائکتہ، اور اللہ کے فرشتوں پر ایمان لائیے. اللہ کے فرشتوں پر، اللہ تعالیٰ نے فرشتے مقرر کیے ہیں،
اور ان فرشتوں کے مختلف کام ہیں. دنیا جانتی ہے, کہتے ہیں کہ وہ ملک الموت فرشتہ ہے موت کا, کہ ہر ایک کو تو موت آنی ہے, ہر ایک کے پاس وہ فرشتہ موت آئے گا. ان کا نام اسرائیل رکھا جاتا ہے, اسرائیل روایت صحیح نہیں ہے, ملک الموت ہی رکھیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں ان کا موت کا فرشتہ اسی نام سے یاد کیا ہے. قل یتوفاکم ملک الموت الذی اکل بکم ثم الیہ ترجعون, تو اسی پر وہ تعینات ہیں. ان کے ساتھ اور فرشتوں کا بھی یقین ہونا چاہیے کہ جب آدمی کی جان کنی کا عالم ہوتا ہے, ان سب کو سوچ کر کے ایمان یقیناً مضبوط ہوگا, اور پھر آدمی سوچے گا کہ ہم اپنے کو ایسا بنائیں کہ جس طرح پیارے رسول نے فرمایا ہے کہ نیک آدمی کے موت کے قریب آ کر کے مد البصر جہاں تک نگاہ پہنچتی ہے خوبصورت فرشتے جنت آ کر کے بیٹھ جاتے ہیں, ان کو دیکھ کر کے آدمی خوش ہو جاتا ہے, اس کی روح پھڑکنے لگتی ہے کہ کب نکل کر کے ان کے ساتھ چلا جائے. اور اس کے بعد آخر ملک الموت آتے ہیں تو کہتے ہیں یا ایتھا الروح الطیبہ, اے پاک روح اخرج الی رحمت اللہ رضوانی, اللہ کی رحمت اور اللہ کی خوشنودی کی طرف نکل کر کے چلو. یہ فرشتے ہیں, ان فرشتوں پر ایمان رکھے آدمی تو یقیناً یعنی یہ سوچے گا کہ ہمیں ایسے کچھ بننا چاہیے, ایسے اعمال کرنا چاہیے کہ ہمیں نکلتے وقت اس طرح کے خوشی اس طرح کے لوگ استقبال کریں دنیا سے جاتے ہوئے. جو کافر ہوتا ہے اس کے پاس بھی ملک الموت آتے ہیں, لیکن موت سے پہلے جس طرح نیک آدمی کے سامنے خوبصورت فرشتے جن کو دیکھ کر کے خوش ہو آدمی, اس کے بجائے برے آدمی کے سامنے آ کر کے پورے بد شکل اور ڈراؤنے قسم کے فرشتے آ کر کے بیٹھ جاتے ہیں, اور دیکھ کر کے اس کی روح پورے جسم میں بھاگنے لگتی ہے. ملک الموت آتے ہیں, نیک آدمی کی روح کے نکالنے کا جو ہوتا ہے یہ تو روح طیبہ, اے پاک روح نکلو الی رحمت اللہ, اللہ کی رحمت اور اللہ کی خوشنودی کی طرف. فتخرج الروح کما یختخرج القطرۃ من فم القربہ, جس طرح مشکیزہ کو ٹیڑھا کیجئے پانی آسانی سے نکل جاتا ہے, اسی طرح روح آسانی سے نکل جاتی ہے. اس کا یہ معنی نہیں کہ ان کو موت کی تکلیف نہیں ہوتی ہے, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کے کوئی صالح اور نیک اور اللہ کا برگزیدہ بندہ نہیں, لیکن آپ کو بھی تکلیف ہے, لیکن آخر وقت میں روح نکلتے وقت آرام سے نکلتی ہے. لیکن اس سے پہلے اللہ تعالیٰ درجات بلند کرنے کے لیے مومن کو اور انبیاء کو بھی اللہ تعالیٰ مبتلا کرتا ہے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں پہلے یہ سوچتی تھی کہ جس کو موت کے وقت تکلیف ہوتی, مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم بین حاقنتی و ذاقنتی, وہ کہتی ہیں کہ میرے پیٹ اور ٹھوڑی کے درمیان پیر رسول کا جسم مبارک ٹیک لگا کر کے میں بیٹھی تھی, آپ کو بہت کرب تھا اور یہاں تک کہ آپ پانی رکھے ہوئے تھے, پانی کے ٹب میں اپنے ہاتھ کو ڈبو کر کے پورے جسم میں پھیرتے تھے اور کہتے تھے ان للموت لسکرات, سکرات الموت موت کی سختی ہے. خود آپ گویا امت کو بتانا چاہتے ہیں, ورنہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ظاہر کر کے, اور جیسا کہ کراہنے سے بھی لوگوں نے کہا کہ کراہنا بھی مکروہ ہے, نہ ظاہر کرتے آپ, لیکن امت کو بتانے کے لیے آپ نے اس وقت بھی کہا ان الموت سکرات, اللہ اکبر موت کے سکرات ہیں, سختیاں ہیں موت کی. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ جب آپ تھوڑی دیر میں آپ کا جسم مبارک ڈھیلا ہو گیا کمزور ہو گئے, تو میں پانی آپ کا ہاتھ لے کر کے اور آپ کے جسم پر آپ کے ہاتھ کی برکت کی وجہ سے پھیرتی رہتی تھی. میں سوچتی تھی کہ جس کو موت کے وقت زیادہ تکلیف ہوتی کوئی نیک آدمی نہیں ہوا کرتا ہے, یعنی وہ سوچتی تھی. کہتی ہیں جب میں نے پیارے رسول کو دیکھا کہ آپ کو موت کے وقت جو تکلیف ہوئی تو میری یہ رائے بدل گئی, یعنی ہر ایک کو سکرات الموت سے گزرنا ہے, لیکن آخری مرحلے میں روح بالکل جیسے فرشتہ آئے گا, جیسے گھڑا ٹیڑھا کیجئے پانی نکل آتا ہے آسانی سے اس طرح نکل جائے گی. اور پھر کافر کی موت کے لیے فرشتہ آ کر کے ایتھا الروح الخبیثہ, ڈانٹ کر کے کہیں گے کہ اے خبیث روح اللہ کے غضب اور اللہ کی ناراضگی کی طرف نکلو, تو روح پورے جسم میں بھاگنے لگتی ہے. فینزعها کما ینزع الصفود من الصوف المبلول, ایسا کھینچ کے نکالتے ہیں جیسے کہ زنگ خوردہ لوہا بھیگے ہوئے روئی میں سے کھینچا جائے, اس طرح کھینچ کر کے نکالتے ہیں. تو اس قسم کے بھی فرشتوں پر انتومن باللہ ملائکتی, ان فرشتوں پر بھی مان لائے کہ یقین یہاں بیٹھے ہوئے ہیں,
اور لوگوں کو کا نام بھی لکھ رہے ہیں، اللہ کے ہاں جا کر کے کہیں گے کہ ہاں اللہ کے بندے تیرے ذکر سن رہے تھے، آپ نے وہ حدیث مبارک سنی. یقیناً یہاں تو ہم فرشتوں کو مخاطب کر کے کہیں گے اللہ کے بندو، اللہ تعالیٰ ہمارے یہاں ہمارا نام بھی لکھ دینا کہ ہم لوگ تیرے نبی کے احادیث کا ذکر اسکار کرتے تھے. سبحان اللہ. ان فرشتوں سے ہمیں کہیں گے کہ ہمارا نام پیش کرنا ہم سب کا. حدیث شریف میں کتنی بڑی خوشخبری ہے، کوئی آدمی آ کر کے تماشائی بن کے بھی اس مجلس میں، فرشتہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے سب کو معاف کر دیا، تم لوگ گواہ ہو جاؤ. فرشتہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ ایک آدمی آیا تھا ذکر سننے کے لیے نہیں، یوں ہی تماشائی بن کر کے آ کے بیٹھ گیا. دیکھیے رحمت کتنی بڑی اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولائی کا قوم لا عشق جلیس ہوں، ان کے ساتھ جو بیٹھ بھی گیا وہ بدبخت نہیں ہوا، اس کو بھی ہم معاف کر دیں. ایسے ہی آ کے بیٹھ گیا. مجھے یاد آئی یہ بات، سبحان اللہ، علامہ ابن الجوزی کے بارے میں مشہور ہے کہ بہت بڑے وائز تھے، واعظ کرتے ہوئے کتنے لوگ مسلمان ان کے واعظ کے بعد ہو جایا کرتے تھے. بہت بڑے فصیح تھے، عربی اور ایک عربی کے اشعار پڑھتے تھے، سب کچھ اس طرح ذکر واعظ ارشاد کے لیے. تو کہتے ہیں آخر میں کسی مجلس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ بھائیو دیکھو جنت میں، سبحان اللہ بڑا یعنی قطع میں کلمہ ہے، جنت میں جانا تو مجھے وہاں ڈھونڈنا، اگر نہیں ملو گا تو کہنا اللہ تعالیٰ سے کہ ہم لوگوں کے ایک آدمی نصیحت کر رہا تھا کہاں ہے، اس کو لے کے آؤ. سبحان اللہ، اپنے جو سامعین تھے ان کو مخاطب کر کے ابن جوزی کہتے ہیں بھائیو تم لوگ جنت میں جانا اور مجھے وہاں نہیں پانا تو اللہ سے کہنا کہ ایک آدمی ہمیں تیری نصیحت کرتا تھا، تیرے دین کی ہدایت کرتا تھا، اس کو بھی یہاں لائیے اللہ تعالیٰ. دیکھیے کتنی بڑی بات ہے. تو یہ چیز مجھے یاد آ گئی. تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت میں اکٹھا کرے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے دنیا کی اس جنت مسجد میں ہم لوگوں کو اکٹھا کیا ہے، کسی اور مقصد کے لیے نہیں، صرف اپنے ذکر اذکار کے لیے انشاءاللہ. تو اللہ کے کچھ فرشتے ایسے بھی ہیں جو یہاں ہمارے نام کو لکھ رہے ہوں گے اور جائیں گے اور کہیں گے کہ ہمارے بندے کیا چاہتے ہیں، دیکھو ہم نے سب کو معاف کر دیا انشاءاللہ. تو من باللہ ملائکتی، ایسے فرشتے بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری حفاظت کے لیے ان کو مقرر کر رکھا ہے. سبحان اللہ. نہ تو تمام قسم کے جتنے فرشتے ہیں اس قسم جبریل کا کے بارے میں یقین کہ انبیاء کے پاس آ کر کے وہ اللہ کا پیغام لاتے تھے، اور کچھ فرشتے ہمیشہ جو ہمارے نام اعمال کو لکھتے ہیں. ہمیں شرم کرتے رہنی چاہیے کہ ہم اپنے وقت کو اللہ کے علاوہ کسی اور غلط گلی میں نہ گزارنے کی سے پرہیز کریں کہ یہ فرشتے گواہی دیں گے. اگر ہمیں یقین ہو کہ یہ فرشتے لکھ رہے ہیں تو ہمارے خیال سے جس طرح کسی آدمی کو دیکھ کر کے شرماتا ہے آدمی، کل کی مجلس میں میں نے کہا تھا کہ اگر آدمی کے بارے میں آدمی کو اس کا یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے تو پھر زنا نہ کرے. اس کی مثال جس طرح اس کی ماں وہاں ہوتی ہے، اس کا باپ وہاں ہو، اس کے سامنے اپنی بیوی سے بھی قریب نہیں ہوگا شرم میں، چے جائے کہ زنا کرے. اس کا مطلب کہ جو شخص زنا کرتا ہے اس کا ایمان جو ہے یا تو نکل ہی جاتا ہے یا کمزور اتنا ہوتا ہے کہ وہ ایمان سے فائدہ نہیں اٹھا پاتا ہے. تو کم سے کم ہم لوگ یہ یقین رکھیں کہ فرشتے ہمیں ہمارے تمام اعمال کو کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، اللہ نے ان کو ہمارے زبان کی حرکت کا بھی احساس دیا ہے ان کو کہ وہ اس حرکت میں کیا کہہ رہا ہے، وہ بھی ہمارے لیے لکھ رہے ہیں انشاءاللہ، ہمارے لیے یا ہمارے خلاف. اس وجہ سے ہمیں ہر وقت اپنی زندگی کو نیک کاموں میں گزاریں، زبان ہماری نیک بات بولنے، اچھی بات بولنے میں. پیارے رسول نے فرمایا ہے کہ اس کو من کان فلیت کل لمبے خیر و الا فلیسکت، جس کو بولنا وہ خیریت اچھی بات بولے اور نہ چپ رہے. تو یہ خیال رکھیں، کیونکہ بہت بار ایسا بھی ہو سکتا ہے ہزار روزے ہزار نماز لیکن ایک کلمے کی بنا پر یہ بھی حافی جہنم، پیارے رسول فرماتے ہیں کہ ایک کلمے کی بنا پر جہنم میں وہ جا سکتا ہے. تو تمام فرشتوں پر بھی ہمیں یقین رکھنا چاہیے، یہ فرشتے قیامت کے دن ہمارے لیے ہمارا نام اعمال پیش کریں گے اللہ تعالیٰ کے سامنے. وہ ملائکت ہی وہ کتب ہی، اور اللہ کی کتابوں پر ایمان لائیں. اجمالی طور پر اللہ تعالیٰ نے جتنے انبیاء کو، اور اللہ تعالیٰ یہ بھی یقین رکھنا ہے دوسری آیتوں کی روشنی میں،
کہ بہت سے انبیاء ایسے ہوتے تھے جو پرانے نبی کے تابع، نبی اور رسول میں یہی فرق کیا جاتا ہے کہ رسول جن کو خاص شریعت دی گئی ہو، کتاب دی گئی ہو، یا کتاب بعد میں دی گئی ہو، کچھ دن بغیر کتاب کے ہو دعوت تبلیغ کرے یا رسالت پہنچاتے رہے ہوں، نبی جو پرانے نبی کے تابع یا ان کی شریعت کی تجدید کرتے رہے ہوں، تو یہ انبیاء اور رسول اللہ تعالیٰ نے اس انسان کی ہدایت کے لیے ہمیشہ بھیجا. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی عدل انصاف اور اللہ تعالیٰ کے عدم ظلم کا، کہ کسی پر اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کریں گے، اس سب سے بڑی دلیل ہے. اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، ٹھیک ہے تم کو بھیجا ہے، تمہارے سامنے ایک دین ہوگا، لیکن وہ دین آہستہ آہستہ بھلا دیا جاتا ہے، اس کی تجدید کے لیے اللہ تعالیٰ دوسرے نبی کو بھیجیں گے، تیسرے نبی کو بھیجیں گے، جب تک حجت قائم نہ ہو جائے گی اس وقت تک ہم ان کو عذاب نہیں دیں گے. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ فرمایا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير، دنیا کی کوئی بھی قوم رہی ہو اللہ کے ڈرانے والے انبیاء اور رسول وہاں آئے، تو ان انبیاء پر اجمالی طور پر یقین رکھنا ہے. اور جن کا ذکر کلام پاک میں ہے ان کے بارے میں تو کوئی اگر شبہ بھی کرے تو کفر لازم آئے گا. ابراہیم، آدم، نوح علیہ السلام، نوح یا آدم علیہ السلام کو کہتے ہیں نبوت کی ضرورت ہی نہیں تھی، اللہ نے جو دین دے کر کے بھیجا تھا فطرت پر، 900 سال تک، 1000 سال تک لوگ رہے، حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے تک فطرت پر رہے، بعد میں گمراہی ہوئی تو حضرت نوح سب سے پہلے رسول ہوئے. تو ان سب چیزوں پر ہمیں یقین رکھنا ہے، اللہ کی کتابوں پر. اللہ نے بہت سے نبیوں کو کتاب دی اور وہ کتابیں اللہ کے قدرت اور اللہ تعالیٰ کی چاہت کے مطابق ہمیشہ کا دین بننے کا ارادہ اللہ نے ان کتابوں کے قانون کو نہیں رکھا، اس وجہ سے ان کی امتوں کو اس کی حفاظت کی بھی توفیق نہیں دی. توریت، انجیل، زبور ہمیشہ کے لیے قیامت تک کے لیے وہ لوگوں کی ہدایت کی کتاب نہیں تھی اللہ کی مرضی سے، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو موقع دیا کہ اس میں خود سے بدل دے. یکتبون الکتاب بایدیہم، یہود اپنے ہاتھوں سے لکھتے تھے، ثم یقولون ھذا من عند اللہ، کہتے تھے کہ یہ اللہ کی طرف سے، بدلتے بھی نہیں تھے لیکن اس کو چھپا دیتے تھے لوگوں سے، اس حکم کو لوگوں کے سامنے ظاہر بھی کرتے تھے. یہ بھی تحریف اور تبدیل کا ایک طریقہ ہے. لیکن قرآن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا کہ آخری کتاب ہے جو تمام کتابوں کے محاسن کو محیمن علیہ، شامل ہے اس پر، اور تمام کتابوں کو منسوخ کر دیا اللہ تعالیٰ نے قرآن کے ذریعے سے. اب اگر کوئی اس زمانے میں توریت پر عمل کرنے کا دعویٰ کر رہا ہے تو اس سے کہا جائے گا کہ تم پر عمل نہیں کر رہے ہو، اپنی بنی بنائی کتاب پر عمل کر رہے ہو. مسلمانوں کے بارے میں کوئی نہیں کہہ سکتا کہ اس کتاب میں ایک نقطہ بھی اس میں اضافہ کیا گیا ہے، ایک نقطہ کی کمی ہوئی ہو. پوری دنیا کے دشمن بھی گواہی دیتے ہیں کہ قرآن جس طرح تر تازہ اترا تھا اسی طرح الحمدللہ محفوظ ہے اور پڑھا جا رہا ہے. آپ نے شاید ایک چیز سنی ہو کہ ابھی جلدی اعلان ہوا تھا کہ 30 سال سے امریکہ میں ایک کمیٹی کسی یونیورسٹی کے تابع یہ ریسرچ کر رہی تھی کہ قرآن میں کچھ کیڑے ڈالنے کی کوشش کی جائے، یا کم سے کم اس میں بدلنے اور وہ قرآن کے ناقص ہونے کی. جس طرح کچھ قوم ایسی دنیا میں کہتی ہیں کہ ہمارے پاس ایسا مصحف ہے قرآن کا، ایسا قرآن ہے، ایسا نسخہ ہے کہ تمہارے قرآن میں اس کا ایک لفظ بھی نہیں ہے. تو ان سب نے بہرحال ریسرچ کرنا شروع کیا تو پرانے سے پرانے نسخے جتنے مل سکتے تھے، یہاں تک ان کا دعویٰ یہ ہے کہ حضرت عثمان علیہ السلام کا نسخہ بھی ترکی سے ملا، اور تمام نسخوں کو ملا کے انہوں نے یہ رپورٹ لکھی کہ اس یعنی حرفوں جو کلمات ہوتے ہیں، یعنی حرف جو ہوتے ہیں، اس میں کوئی اختلاف نہیں، صرف لکھنے میں، طریقے کتابت میں کچھ اختلاف رہا ہے لیکن کوئی فرق اس میں نہیں. جیسے رحمت ربک، ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ، اس میں تا جو ہے شیخ تا متولہ لکھا ہے نا، سورہ مریم میں ذکر رحمت ربک، تو رحمت کو گول تے سے نہیں لکھا ہے، دوسری جگہ اسی طرح ان رحمت اللہ قریب من المحسنین کو لمبے تے سے لکھا ہے، دوسرے نسخے میں گول تے سے. لیکن اس میں لکھنے کا عجیب معجزہ یہ بھی ہے کہ جہاں دو لفظ کے ساتھ پڑھا جا سکتا ہو، تو یعنی دو اسی میں الف بڑھا دیا جائے، ذکر رحمت ذکر رحمات، تو قراءتوں کا بھی اعتبار کر کے لکھا گیا ہے. وہ انہوں نے کہا کہ کوئی فرق نہیں ہمیں ملا، باقاعدہ یہ رپورٹ ظاہر ہوئی، اس کے بعد چھپا دیتے ہیں نا، ظاہر بات ہے حق کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں، خود ان کے بچے
الحمدللہ پڑھ کر کے اب بہت کچھ مسلمان ہو رہے ہیں، حالانکہ مسلمانوں کے خلاف پوری دنیا میں جو کفر کی دنیا ہے بہت سخت مہم چلا رکھی ہے، لیکن اس کے باوجود مسلمان بہت ہو رہے ہیں. تو حقیقت ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو محفوظ رکھا ہے، اور جتنی کتابیں دنیا میں تھیں سب میں سب کے بارے میں ان کے ماننے والے ہی یہ گواہی دیتے ہیں کہ اس میں بہت کچھ بدلا جا چکا ہے. تو ہمیں یقین رکھنا ہے کہ کتابیں تھیں، ورنہ اللہ پر ظلم کی تہمت ہم لگائیں گے. اللہ نے کتابیں بھیج کر کے، رسولوں کو بھیج کر کے لوگوں کو ہدایت دی، لیکن انہوں نے اپنی کتابوں کو ضائع کر دیا، اپنے رسولوں کی ہدایات کو ضائع کر دیا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایسی قوم کا اختیار کیا جنہوں نے اللہ کی کتاب کو، پیارے رسول کی مبارک احادیث کو یاد کیا، اور ایک ایک لفظ قرآن کا لکھتے تھے اور اس کو یاد کرتے تھے ہزاروں. اس کے بعد پھر اس کو دو دفتیوں کے درمیان اس کو پھر لکھا، پھر اس کے بعد پوری دنیا میں پھیلایا. کہیں کسی صحابی نے کچھ اور کم لکھا تھا، وہ نسخہ اگر تھا تو اس کو لے کر کے سب جلا دیا. حضرت عثمان نے سب کو اکٹھا کر کے مکمل قرآن کے چار نسخے بنا کر کے ایک قرآن مدینہ میں مسجد نبوی میں رکھا جاتا تھا. حضرت عبداللہ ابن عمر ایک کھمبا ہے جس کو استوانۃ المصحف کہا جاتا ہے، استوانۃ المصحف. وہ کھمبے کے پاس نماز پڑھتے تھے استوانۃ المصحف کے، تو کہا کیوں تم یہاں نماز پڑھتے ہو؟ تو کہا پہلے پیارے رسول کو یہاں نفلیں پڑھتے ہوئے زیادہ دیکھا ہے. تو مصحف وہاں رکھا گیا تھا، پیارے رسول جہاں نفل پڑھتے تھے اکثر تو وہاں مصحف وہاں رکھ دیا گیا تھا، ضرورت کے وقت اس کو لوگ دیکھتے تھے. اور باقی تین نسخے پوری دنیا میں بھیج دیے گئے تاکہ وہ لوگ جو ہے اس سے نسخ کریں اور اس کو پڑھنے کی کوشش کریں. تو اللہ تعالیٰ کی ان کتابوں پر بھی ہمیں ایمان لانا، اور یہ ایمان لانا ہے کہ قرآن نے تمام کتابوں کو منسوخ کر دیا ہے. اب اگر کوئی شخص اسلام کے علاوہ کوئی اور دین تلاش کر کے اور اس پر عمل کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول نہیں کریں گے. قرآن کے علاوہ کسی اور تعلیمات پر عمل کرے گا، کسی اور کتاب کی تعلیمات پر عمل کرے گا تو قرآن اس کو تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول نہیں کریں گے. قرآن کے ہونے کی شہادت، پیارے رسول کے آنے کی شہادت البتہ پرانی کتابوں میں اب بھی موجود ہے، جو بچ رہی ہیں چھن چھن کر کے کوئی چیز رہ گئی ہے جس میں معمود کے نفس سے کہتے ہیں، ایک عالم ہے ہمارے ہم لوگوں کے پہچان کے، ہم لوگ چھوٹے تھے تو بڑی عمر پہ آئے تھے حج کرنے، تو بہت بڑے شاعر بھی ہیں، تو شعر میں انہوں نے لکھا، کہا سنسکرت میں اب بھی معمود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ موجود ہے ان کے گرنتھ میں کون سے، اور اس میں پورا نقشہ ہے کہ وہ پہاڑوں کے درمیان پیدا ہوں گے پھر کھجوروں کے درمیان ہجرت کر کے جائیں گے. اب آپ سوچیے اب بھی موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے جتنے نبی آئے اللہ کے رسول کے آنے کی سب نے خبر دی. آخر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، اللہ نے اس کو ذکر کیا ان کے قول کو، مبشرم برسول یأتی من بعد اسمہ احمد، میں آیا ہوں خوشخبری دے رہا ہوں تمہیں، میرے بعد ایک نبی آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا، مبشرم برسول. تو اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کو محفوظ رکھا، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو محفوظ رکھے، اللہ اپنے دین کو محفوظ رکھے، اور صحیح دین کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے اور اس پر چلنے والوں کو ہمیشہ محفوظ رکھے. وصلی اللہ علیہ خیر خلقی. انشاءاللہ نماز کے بعد بھی کچھ